برمحل شعر پڑھنا گفتگو کو چار چاند لگا دیتا ہے، لیکن جن صاحب کی ہم بات کر رہے ہیں وہ بے بات بلکہ بغیر کسی سیاق و سباق کے شعر کہنے میں ملکہ رکھتے ہیں۔ میرے ان حضرات سے خاص راہ و رسم یوں تھے کہ ہمارے کولیگ واقع ہوئے تھے، سو دامن چھڑانے کی کوئی نوبت میسر نہ تھی۔ ہفتے کے 6 دنوں میں کام کے اوقات کے علاوہ قریباً 1 گھنٹہ ان کی ہمراہی میں گزرتا۔ اس 1 گھنٹے کی ہم سفری میں ان کے بے محل اشعار کی وجہ سے بارہا ایسے مواقع آئے کہ ہمارا جی سر پیٹنے کو چاہا، اپنا اور ان کا بھی۔ کئی بار تو ہم پانی پانی ہوئے اور بعض دفعہ پسینہ پسینہ۔ اکثر ایسے موقعوں پہ ہم یوں ظاہر کرنے لگتے کہ یا تو ان حضرت کا دماغ درست نہیں یا پھر ہم ان کے ساتھ ہی نہیں۔ ایک دفعہ چائے کا وقفہ ختم ہونے کو تھا کہ ہماری ایک فیمیل کولیگ شرماتے شرماتے ان کے پاس آئیں اور اپنا کوئی مسئلہ ان کے گوش گزار کیا۔ انہوں نے مسئلے پہ ہمدردانہ غور فرمایا اور پھر یوں گویا ہوئے، ان کو آتا ہے پیار پر غصہ، ہم کو غصے پہ پیار آتا ہے۔ یہ جواب سن کر وہ محترمہ مزید بلکہ شدید شرما گئیں۔ اس سے پہلے کہ میرے ہاتھ سے بھی چائے کا کپ گر جاتا، انہوں نے شعر کو یوں جسٹیفائی کیا کہ بھئی کہنے کا مطلب ہے کہ غصہ آ رہا ہے، آپ نے یہ بات اتنی دیری سے کیوں بتائی؟ اور پھر حل یوں تجویز کیا کہ تم تو یوں وفا نہیں کرتے جیسے بچے گناہ نہیں کرتے۔ اور خاتون کے گال ٹماٹروں کی طرح لال ہوتے دیکھ کر یوں تشریف فرمائی کہ آپ اپنے تمام ڈاکومنٹس مجھے دے دیں، یعنی یہ بھی کوئی کام ہے کہ نہ ہو۔ اسی طرح باس سے میٹنگ میں کسی معاملے پہ بحث چلی تو جناب نے چھوٹتے ہی فرمایا کہ محتسب ہم تو پئیں گے اور یہیں، ابے جا تو کہیں کا رستم ہے۔ اور پھر اس سے پہلے کہ سر پھٹول ہو جاتی شرح نزول یوں بیان کی کہ سر ٹیم ورک سے مسئلہ حل کیا جا سکتا ہے۔ ایسے ہی ایک بار ان کے بچپن کے دوست جو اب 55 کے پیٹے میں تھے آئے اور اپنا کوئی معاشقہ چھیڑ بیٹھے۔ ہم اگرچہ کم عمر اور ایسے معاملات سے بے بہرا تھے مگر تجسس اور اخلاق آڑے آنے پہ محفل سے نہ اٹھ پائے۔ ان کے دوست جب چٹھیوں، چوری چھپے ملاقاتوں، رقیبوں کی سازشوں سے ہوتے ہوئے وقتی وصال اور دائمی ہجر پہ پہنچے تو شاعر کا پیمانہ لبریز ہو گیا، سو چیخ اٹھے کہ شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ اور جب ناکام عاشق اور مجھ سمیت تمام حاضرین نے انہیں گھور کر دیکھا تو گڑبڑا گئے اور بولے کہ بھئی کہنے کا مطلب ہے کہ ایتھے رکھ۔